حسینی کربل کے شہدا ہم حسینی ہے کربل کے شہدا ارے دل کبھی بھی نہ ہوتا ہے میلا کفر کی دھمکیوں نجدیوں کی دھمکیوں سے ڈر جو وہ سنیوں کا کلے جا نہیں ہے نجد کی دھمکیوں سے ڈر جو ہو گوجرا والے سنیوں کا کلیجہ نہیں ہے وہ بھی دل کوئی دل رہ جہاں میرے جس میں تصویر وہ نہیں ہے اس کلام کا سب سے بڑا شعر جس شعر کی وجہ سے شاہ جی میں نے اس کلام کا انتخاب کیا ہے شعر سماعت فرمائے دشمن مصطفیٰ سے یہ کہہ دو خیر چاہے تو ہم سے نہ الجھے خیر چاہے تو ہم سے نہ الجھے آج تو میں تڑی لگا رہا ہوں ہیں آج حافظ صاحب کراچی سے آ کر تڑی لگا رہے ہیں کس کو اپنے والوں کو نہیں حضور کے دشمنوں کو اپنے والوں سے تو صرف پیار کرنا ہے چاہے کوئی بھی بولی بولتا ہو کہیں بھی رہتا ہو کہہ دو سبحان اللہ اچھا بندہ تڑی کب لگاتا ہے جب پیچھے کوئی ہو میرے پیچھے کون ہے ذرا دیکھ لو پیچھے کوئی پارٹی ہو اپنے پیچھے کون سی پارٹی ہے سرکار کی پارٹی ہے یہ وہ پارٹی ہے جو دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب کروائے گی اس پارٹی کے ایک سپہ سالار کا نام لوں گا آپ کو پتا چل جائے گا میرے پیچھے کون ہے پھر سے شعر سنو اور مزہ آئے تو ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا سبحان اللہ اس چیز والوں کی مرضی ہے آپ بھی کہہ دیجئے گا سبحان اللہ دشمن مصطفیٰ سے یہ کہہ دو ہم غلامان احمد رضا ہے جو اعلیٰ حضرت کا غلام بیٹھا ہے وہ ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ مل کر کہہ دے ہم غلامان احمد رضا ہے ہم غلامان احمد رضا ہے ہم غلامان احمد رضا ہم سے جیتا نہیں ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں دشمن احمد پہ شدت کیجئے ملحدوں کی کیا مروت کیجئے غز میں جل جاتے دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے ہم غلامان احمد رضا ہے اور کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں ہے کہہ دو سبحان اللہ ہم غلامان احمد رضا ہے کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں